السلام علیکم ویورز، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ جی ویورز، آج کا ہمارا ولوگ ہے حضرت سید عبداللطیف شاہ کے دربار پر۔ جی ویورز، آج یہاں پر عرس ہے اور یہاں پر ہم آپ کو دکھائیں گے قوالیاں۔ جی ویورز، تو جیسے کہ آپ نے دیکھا لوگ یہاں پر قوالیوں کے ساتھ ساتھ دھمالے بھی لگا رہے ہیں۔ جی ویورز، تو آپ بھی یہاں پر آئیں، ضرور وزٹ کریں، سال میں ایک بار آتا ہے یہ عرس، جو کہ 9 جون، جیسے کہ آج 9 جون ہے اور آج کے دن یہاں پر عرس ہے۔ جی تو ویورز، اگر آپ بھی یہاں پر آنا چاہتے ہیں تو جی ڈیر اسماعیل خان کے مشہور چوک، جس کا نام جی پی او چوک ہے، وہاں پر یہ واقع ہے، جس کا نام حضرت پیر سید عبداللطیف شاہ بخاری دربار کا نام ہے۔ جی تو ویورز، آپ یہاں پر آئیں، وزٹ کریں، انشاءاللہ بہت اچھا۔ والسلام۔